9 से 12 रबीउल अव्वल तक किसी भी दिन फजर की 2 सुन्नतों के बाद कुरान की ये एक सूरत ज़रूर पढ़ लेना, दौलत और रिज़्क नस्लों तक ख़त्म नहीं होगा। नाज़रीन, 9 से 12 रबीउल अव्वल तक फजर की 2 सुन्नतों के बाद कुरान करीम की एक सूरत ज़रूर पढ़ लेना। अल्लाह पाक इंशाअल्लाह आपको दुनिया की सबसे कीमती चीज़ अता फ़रमाएगा। और उम्मीद कामिल है कि झोली छोटी पड़ जाएगी, लेकिन अल्लाह की दी हुई वो नेमत कम नहीं होगी। रिज़्क और दौलत बारिश की तरह बरसेगा। मोहतरम नाज़रीन, याद रखिए कि कायनात के सबसे बाबरकत, सबसे पुरनूर और सबसे कीमती वक्त फजर का वक्त होता है। और जब यह मुबारक वक्त रबीउल अव्वल जैसे अज़मत वाले महीने में आए तो उसकी बरकतें हज़ार गुना बढ़ जाती हैं। रबीउल अव्वल का महीना हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। ये वो लम्हा है जब पूरी कायनात अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही होती है, जब फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं और जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास रहमतें पुकार पुकार कर कह रही होती हैं कि है कोई मांगने वाला जिसे मैं अता करूँ। लेकिन इस पूरे में एक ख़ास लम्हा छुपा हुआ है जिसकी कदर व कीमत से अक्सर लोग वाकिफ़ नहीं। वो लम्हा फजर की 2 सुन्नतों और फ़र्ज़ के नमाज के दरमियान का वक्त, उस वक्त को वक्त इजाज़त कहा जाता है। यानी वो वक्त जब बंदे की पुकार और अल्लाह की अता के दरमियान कोई पर्दा बाकी नहीं रहता। अगर आप अपनी ज़िंदगी की तंगियों से परेशान हैं, अगर आपको लगता है कि आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही हैं, अगर आप किसी ऐसी नेमत के तलबगार हैं जो दुनिया में सबसे कीमती तो है, 9 से 12 रबीउल अव्वल तक किसी भी दिन का ये अमल अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से आपकी तकदीर बदलने वाला है। मोहतरम नाज़रीन, फ़जर की 2 सुन्नतों की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़जर की 2 रकअत सुन्नत दुनिया और जो कुछ इसमें है इन सबसे बेहतर है। ज़रा गौर कीजिए कि दुनिया की दौलत, तमाम महल्लात, तमाम आसाइशें एक तरफ और फजर की 2 सुन्नतें एक तरफ। जब इन सुन्नतों का ये आलम है तो सोचें कि इन सुन्नतों को अदा करने के बाद जो ख़ास कलाम हम पढ़ने जा रहे हैं उसका आलम क्या होगा, और वो भी रबीउल अव्वल के इस हुर्मत वाले महीने में जिसमें नेकियों का सवाब कई गुना बढ़ा दिया जाता है। अल्लाह पाक फरमाता है कि जो बंदा इस मुबारक वक्त में मेरे कलाम का सहारा लेता है, मैं उसे वो कुछ अता करता हूँ जिसका उसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होता। आज हम जिस सूरत का तज़किरा करने जा रहे हैं, ये वो सूरत है जो आपके सीनों को नूर से भर देगी और आपके घर में बरकतों का वो सैलाब लाएगी कि आपकी झोली छोटी पड़ जाएगी। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के ख़जाने ख़त्म नहीं होंगे, दौलत और रिज़्क नस्लों तक ख़त्म नहीं होगा। रबीउल अव्वल का महीना बहुत ही बरकतों वाला महीना है और जब इस महीने के ख़ास दिनों में यानी 9 से 12 रबीउल अव्वल तक आप ये अमल करते हैं तो आपकी ज़िंदगी में मौजज़ात का ज़हूर होना शुरू हो जाता है। आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ लोग बहुत मेहनत करते हैं लेकिन उनके हाथ कुछ नहीं आता, जबकि कुछ लोग बहुत थोड़ी कोशिश से बहुत कुछ हासिल कर लेते हैं। ये सब बरकत का खेल है और बरकत सुबह के वक्त तकसीम की जाती है। ख़ुसूसन रबीउल अव्वल के मुबारक अय्याम में तो बरकतों की बारिश होती है। ख़ुसूसन हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह मेरी उम्मत के लिए सुबह के वक्त में बरकत अता फरमा। जब आप फजर की सुन्नतों के बाद ये अमल करते हैं तो आप बराह रास्त इस नबी दुआ के साए में आ जाते हैं। वो कीमती चीज़ जिसका हम जिक्र कर रहे हैं वो सिर्फ माल और दौलत नहीं है, बल्कि वो क़ल्बी सकून है और वो आफ़ियत है जो गैब से मदद है, जो इंसान को दुनिया और आखिरत में सुरखरू कर देती है। जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को अपना नूर अता कर देता है तो उसके लिए अंधेरे रास्ते भी रोशन हो जाते हैं और दुश्मन भी उसके हक़ में खड़े हो जाते हैं। मोहतरम नाज़रीन, इस अमल की शर्त सिर्फ एक है, कामिल यकीन। अगर आप शक के साथ पढ़ेंगे तो फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन अगर आप इस यकीन के साथ पढ़ेंगे कि मेरा रब मुझे देख रहा है और वो रबीउल अव्वल के इस बाबरकत महीने में मेरी पुकार सुनने के लिए तैयार है, तो इंशाअल्लाह आप उसी वक्त अपनी ज़िंदगी में तब्दीली महसूस करेंगे। ये सूरत जो हम बताने जा रहे हैं ये कुरान पाक का वो निचोड़ है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला की हम्द भी है और बंदे की आजिज़ी भी। जब आप ये सूरत 7 बार पढ़ते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से कायनात की तमाम मखलूक़ात आपकी कामयाबी के लिए दुआगो हो जाती है। ये वो मुआज़ाती अमल है जो आपकी रिज़्क की तंगी को दूर कर देगा, आपकी बीमारियों को शिफा में बदलेगा और आपके घर के झगड़ों को सुकून में बदल देगा। इस वीडियो में हम इस सूरत का नाम और उसके हैरत अंगेज़ फ़ज़ाइल तफ़सील से बयान करेंगे। बस आपने एक-एक लफ्ज़ को ध्यान से सुनना है ताकि कोई बरकत आपसे छूट ना जाए। मोहतरम नाज़रीन, इस कायनात का ज़र्रा ज़र्रा अल्लाह के ज़िक्र से मुनव्वर है, लेकिन जो सकून और बरकत अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कलाम यानी कुरान मजीद में रखी है, इसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। जब हम फजर के इस बाबरकत वक्त में अपने लबों को कुरान करीम की तिलावत से मुअत्तर करते हैं तो अर्श इलाही से रहमतों का नुज़ूल शुरू हो जाता है। वो कीमती चीज़ जिसका हमने जिक्र किया है दरअसल वो अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा और उसकी तरफ से मिलने वाली वो गैबी मदद है जो इंसान को दुनिया के हर गम से आज़ाद कर देती है। रबीउल अव्वल का पूरा महीना गमों और बरकतों का महीना है। इस महीने की फजीलत ये भी है कि इसमें गुनाह करने से सख्त परहेज़ करना चाहिए और नेकियों की तरफ सबकत करनी चाहिए। आजकल हम सब किसी न किसी मसले में गिरफ्तार हैं। कोई रिज़्क की तंगी की वजह से परेशान है, किसी के घर में बीमारी ने डेरे डाल रखे हैं,
اور کوئی اپنی اولاد کے مستقبل کے لیے راتوں کو اٹھ کر روتا ہے۔ اللہ پاک نے ان تمام پریشانیوں کا حل اپنے ذکر میں رکھا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، خبردار، اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ جب دل کو اطمینان مل جاتا ہے تو دنیا کی بڑی سے بڑی مشکل بھی چھوٹی نظر آنے لگتی ہے۔ محترم ناظرین، فجر کا یہ مخصوص عمل جو آپ نے 9 سے 12 ربیع الاول تک روزانہ کرنا ہے، اگر روزانہ نہیں کر سکتے تو 9 سے 12 ربیع الاول تک کسی بھی ایک دن اس عمل کو لازمی کر لینا۔ دراصل یہ عمل آپ کی دنیا اور آخرت دونوں کو سنوارنے کی ضمانت ہے۔ دنیا کی کامیابی یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے، آپ کے رزق میں اتنی برکت دے کہ آپ کی نسلیں بھی کھاتی رہیں، اور آپ کو عزت عطا کرے کہ لوگ آپ کی مثالیں دیں۔ جبکہ آخرت کی کامیابی یہ ہے کہ جب ہم اپنے رب تعالیٰ کے حضور حاضر ہوں تو ہمارے نام اعمال میں نیکیوں کا ایسا ذخیرہ ہو جو ہمیں سیدھا جنت الفردوس میں لے جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک ارشاد ہے کہ جس نے صبح کی نماز پڑھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت میں آ گیا۔ ذرا غور کریں، جس کائنات کا مالک آپ کی حفاظت کا ذمہ لے لے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ یہ وہ قیمتی ضمانت ہے جو اس مبارک نام کی عبادت سے حاصل ہوتی ہے۔ فجر کی سنتوں کے بعد جب آپ اس خاص صورت کا ورد کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے گرد نور کا ایک ایسا حصار بنا دے گا کہ شیطان اور حاسدین کی نظریں آپ تک نہیں پہنچیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کی فضیلت کے بارے میں ایک اور ایمان افروز حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتاؤں جو تمہارے اعمال میں سب سے بہتر ہو، تمہارے مالک کے نزدیک سب سے پاکیزہ ہے، تمہارے درجات کو سب سے زیادہ بلند کرنے والا ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ آپ نے فرمایا، اللہ کا ذکر۔ محترم ناظرین، ہم سارا دن دنیاوی کاموں میں مصروف رہتے ہیں، مال کمانے کی دوڑ میں اپنے سکون کو داؤ پر لگاتے ہیں، لیکن ہم وہ راستہ بھول جاتے ہیں جہاں سے برکتیں آتی ہیں۔ یہ عمل جو ویڈیو میں ہم بتائیں گے، یہ دراصل اس سوکھی ہوئی کھیتی کو سیراب کرنے کے مترادف ہے جو برسوں سے بارش کی منتظر ہو۔ جب آپ فجر کے وقت اور خصوصاً ربیع الاول کے ان پاک دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے لو لگاتے ہیں تو اللہ پاک آپ کی زندگی کے بند دروازے اس طرح کھول دیتا ہے کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ آپ کے وہ مسائل جو برسوں سے حل نہیں ہو رہے تھے وہ اس نورانی کلام کی برکت سے حل ہونے لگیں گے۔ ہمارے معاشرے میں آج ہر دوسرا شخص ذہنی دباؤ اور بے سکونی کا شکار ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو صرف برکت کے لیے رکھا ہے، اسے اپنی زندگی کا حصہ نہیں بنایا۔ جب ہم فجر کی سنتوں کے بعد اس خاص صورت کی تلاوت کرتے ہیں تو یہ صورت ہمارے اندر سے مایوسی اور خوف کو نکال دیتی ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے کہ جو میری طرف ایک قدم بڑھاتا ہے میں اس کی طرف 10 قدم بڑھاتا ہوں۔ جب آپ صبح سویرے اپنے رب کی طرف رجوع کرتے ہیں تو اللہ پاک آپ کی جھولی کو ایسی نعمتوں سے بھر دیتا ہے جن کا آپ نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوتا۔ وہ قیمتی چیز جو آپ کو ملے گی وہ آپ کے گھر میں خوشیاں لائے گی، آپ کے کاروبار میں ایسی برکت ڈالے گی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ اتنا رزق کہاں سے آ رہا ہے۔ یہ سب اس کلام کا معجزہ ہے جس کی تاثیر زمین اور آسمان پر ہے۔ محترم ناظرین، یاد رکھیں، دنیا کی ہر چیز فانی ہے، آج ہے تو کل نہیں، لیکن اللہ کا کلام اور اس کی دی ہوئی ہدایت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی سے اندھیرے ختم ہوں اور آپ کو وہ نور حاصل ہو جس کا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں سے کیا ہے تو ربیع الاول کے ان دنوں میں اس عمل کو کبھی نہ چھوڑیں۔ قرآن پاک کی تلاوت محض ثواب نہیں بلکہ ایک مکمل نظام زندگی ہے۔ جب ہم اس مبارک وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے مخاطب ہوتے ہیں تو کائنات کی ہر مخلوق ہمارے لیے دعا گو ہو جاتی ہے۔ ویڈیو میں ہم اس صورت کی تفصیل اس کی حیرت انگیز اثرات پر بات کریں گے تاکہ آپ کو یقین ہو جائے کہ اللہ رب العزت کے کلام میں کتنی طاقت ہے۔ یہ تلاوت آپ کے وجود کو پاک کر دے گی اور آپ کو وہ روحانی قوت عطا کرے گی جس کے بعد آپ دنیا کے کسی بھی چیلنج کا مقابلہ مسکراتے ہوئے کر سکیں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے ذکر کی مٹھاس نصیب فرمائے اور ہمیں وہ قیمتی دولت عطا کرے جو کبھی کم نہ ہو۔ محترم ناظرین، اب ہم اس عظیم الشان صورت کا ذکر کرنے جا رہے ہیں جو قرآن پاک کا خلاصہ ہے اور جسے اللہ رب العزت نے اپنے اور بندے کے درمیان تقسیم کر رکھا ہے۔ وہ سورت فاتحہ ہے۔ یہ وہ صورت ہے جس کے بغیر ہماری نماز مکمل نہیں ہوتی۔ یہ وہ کلام ہے جسے بار بار دہرائی جانے والی 7 آیات کہا گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، میں نے نماز یعنی سورت فاتحہ کو اپنے اور بندے کے درمیان 2 حصوں میں تقسیم کر دیا ہے، اور میرے بندے کے لیے وہ ہے جو وہ مانگے۔ ذرا اس جملے کی گہرائی پر غور کریں۔ جب آپ فجر کی سنتوں کے بعد الحمدللہ سے آغاز کرتے ہیں تو کائنات کا مالک فرماتا ہے کہ میرے بندے جو تو مانگے گا تجھے ملے گا۔ یہی وہ مقام ہے جہاں سے زمین اور آسمان کے نور کا ظہور ہوتا ہے۔ محترم ناظرین، سورت فاتحہ کو سورت نور بھی کہا جاتا ہے۔ ایک حدیث قدسی کے مطابق ایک مرتبہ فرشتہ آسمان سے نازل ہوا جو اس سے پہلے کبھی نہیں آیا تھا۔ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا اور خوشخبری دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان دونوں نوروں کی مبارکباد ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے گئے اور آپ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دیے گئے۔
ایک सूरत फातिहा और दूसरा सूरह बकरा की आखिरी आयत। जब आप फजर की इस खास वक्त में इस नूर को अपनी ज़बान से अदा करते हैं तो अल्लाह पाक आपके वजूद को रूहानी रोशनी अता फरमाता है जो दुनिया की किसी मादी चीज़ से हासिल नहीं हो सकती। वो कीमती चीज़ जिसका जिक्र हम कर रहे हैं वो दरअसल इस सूरत की हर आयत में छुपी हुई है। जब आप अर्रहमान रहीम को पुकारते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत आपके गुनाहों को धो डालती है और आपकी झोली को ऐसी ऐसी नेमतों से भर देती है कि दुनियावी वसाइल छोटे पड़ जाते हैं। कुरान पाक की सूरत में वो ताकत है जो नामुमकिन को मुमकिन बना देती है। मोहतरम नाजरीन, इसे सूरह शिफा भी कहा गया है। अगर आप माली तौर पर परेशान हैं, कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं या किसी ऐसी बीमारी में मुब्तला हैं जिसका डॉक्टरों के पास इलाज नहीं, तो फजर की सुन्नतों के बाद सूरत फातिहा का ये अमल इंशाअल्लाह आपके लिए मुअज्जा साबित होगा। अल्लाह पाक ने इस सूरत में अपनी सिफ़त रहमान और रहीम को बार बार दोहराया है। बंदे को यकीन हो जाए कि इसका रब इससे कितनी मोहब्बत करता है। जब आप इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन यानी हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद चाहते हैं पढ़ते हैं तो आप कायनात की सबसे बड़ी ताकत से रिश्ता जोड़ लेते हैं। जब मदद अल्लाह की तरफ से आ जाए तो फिर दुनिया के सारे दरवाजे खुद ब खुद खुलना शुरू हो जाते हैं। यही वो राज है जिसे जानने वाले कभी किसी के दर पर नहीं झुकते। मोहतरम नाजरीन, इस सूरत की फजीलत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि इसे कुरान का दिबाचा कहा जाता है। जैसे एक बीज के अंदर पूरा दरख्त छुपा होता है, वैसे ही सूरत फातिहा के अंदर पूरा कुरान मजीद छुपा हुआ है। जब आप फजर की सुन्नतों के बाद इसे पढ़ती हैं तो गोया आप पूरे कुरान की बरकतों को अपने सीने में समेट लेते हैं। अल्लाह पाक इस मुबारक सूरत की बरकत से आपके रिज़्क़ में वो बरकत पैदा फरमा देता है कि आप दूसरों को देने वाले बन जाते हैं। वो कीमती चीज़ जो अल्लाह तबारक व तआला आपको अता करेगा वो ऐसी बरकत है जो आपकी नस्लों तक जारी रहेगी। वीडियो में हम इस अमल का वो ख़ास तरीका भी बताएंगे कि इसे कितनी बार पढ़ना है ताकि आपकी हर हाजत पूरी हो सके। ये वो रूहानी ख़जाना है जो सिर्फ़ उन लोगों को मिलता है जो फजर के वक्त अपने बिस्तर को छोड़कर अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर खड़े हो जाते हैं। सूरत फातिहा की तिलावत करने वाले के बारे में रिवायत में आता है कि इसके चेहरे पर एक ख़ास किस्म का नूर होता है जिसे देखकर लोग उसकी तरफ खींचे चले आते हैं। ये वो नूर है जो ज़मीनों और आसमानों की वसाअतों से भी ज़्यादा रोशन है। मोहतरम नाजरीन, हमारी ज़िंदगी की अक्सर मुश्किलात सिर्फ़ इसलिए होती हैं क्योंकि हम अल्लाह तबारक व तआला के कलाम पर वो यकीन नहीं रखते जो रखना चाहिए। जब आप फजर के पुरसकून वक्त में जब परिंदे भी अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह पढ़ रहे होते हैं, सूरत को अपना वजीफ़ा बनाते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत मुतवज्जे होती है कि वो इस बंदे की हर जायज़ तमन्ना को पूरा करे। ये सूरत आपके लिए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ऐसा तोहफ़ा है जो आपकी तकदीर के बंद ताले खोल देगा। अब हम इसके फ़ज़ाइल के बाद अगले मरहले में इसके अमली पहलुओं पर बात करेंगे ताकि आप आज से ही इस बरकत को समेटना शुरू कर दें। मोहतरम नाजरीन, अब हम इस नूर के समंदर में मज़ीद गहराई तक जाएंगे जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरत फातिहा के अंदर छुपा रखा है। जब हम कहते हैं कि इस अमल से ज़मीन और आसमान का नूर हासिल होता है तो इसका मतलब ये है कि कायनात की हर वसत में जो अल्लाह तबारक व तआला की तजल्लियात हैं वो इस बंदे के दिल में उतार दी जाती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरत फातिहा को महज़ अल्फाज का मजमुआ नहीं बनाया बल्कि एक मुकालमा है जो बंदा अपने खालिक से करता है। जब आप कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन तो अल्लाह फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी हम्द बयान की है। जब आप कहते हैं अर्रहमान अर्रहीम तो अल्लाह फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी सना बयान की। ज़रा इस मंज़र को तसव्वुर करें कि फ़जर का वक्त है, आसमान से फ़रिश्ते ज़मीन की तरफ आ रहे हैं और इस खामोशी में आपका रब आपकी हर पुकार का जवाब दे रहा है। ये वो नूरानी ताल्लुक़ है जो आपके वजूद को दुनिया की तमाम आलाइशों से पाक कर देता है। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरत फातिहा में हमें क्या पैगाम दे रहा है इसे आसान अल्फाज में समझना बहुत ज़रूरी है। अल्लाह तबारक व तआला सबसे पहले हमें अपनी अज़मत का एहसास दिलाता है कि वही तमाम जहानों का पालने वाला है। वो रहमान है, वो रहीम है, यानी वो इतना मेहरबान है कि गुनाहगारों को भी रिज़्क़ देता है और तौबा करने वालों को अपनी आगोश में ले लेता है। फिर अल्लाह पाक फरमाता है कि वो जज़ा के दिन का मालिक है, यानी हमें याद दिलाया जा रहा है कि असल ज़िंदगी आखिरत की है जहाँ हमारी नेकियों का सिला मिलेगा। जब बंदा ये कहता है कि हम तेरी ही बंदगी करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं तो अल्लाह को अपने बंदे की आजिज़ी इतनी पसंद आती है कि वो कायनात के तमाम ख़जानों के मुंह उस बंदे के लिए खोल देता है। यहीं से वो कीमती चीज़ मिलना शुरू हो जाती है जिसे हम गैबी मदद और बरकत कहते हैं। जब आप अल्लाह के हो जाते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला आपका हो जाता है और जिसका अल्लाह हो जाए उसे फिर दुनिया के किसी सहारे की ज़रूरत नहीं रहती। दुनियावी एतबार से सूरत फातिहा के फ़वाइद इतने ज़्यादा हैं कि अकल दंग रह जाती है। अल्लाह पाक इस मुबारक कलाम के सदक़े आपके चेहरे को नूर अता करता है। लोग आपकी इज़्ज़त करने पर मजबूर हो जाते हैं। वो कीमती चीज़ माल और दौलत की रेल पेल भी हो सकती है।
وہ گھر کا سکون بھی ہو سکتا ہے اور اولاد کی خوشی بھی ہو سکتی ہے۔ محترم ناظرین، جب آپ فجر کی سنتوں کے بعد اس سورت کو پڑھتے ہیں تو آپ گویا اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ عہد کرتے ہیں کہ یا اللہ، میں سیدھے راستے پر چلنا چاہتا ہوں یا چلنا چاہتی ہوں، ان لوگوں کے راستے پر جن میں تو نے انعام کیا۔ جب آپ انعام یافتہ لوگوں کی صف میں شامل ہو جاتے ہیں تو اللہ کا نور آپ کے رزق، آپ کی صحت اور آپ کے وقت میں داخل ہو جاتا ہے۔ یہ وہ نور ہے جو قبر کے اندھیروں میں بھی آپ کا ساتھ دے گا اور میدان محشر کی تپش میں بھی آپ کے لیے ٹھنڈک کا باعث بنے گا۔ محترم ناظرین، اللہ رب العزت کا نور حاصل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے فیصلے درست ہونے لگتے ہیں، آپ کی زبان میں تاثیر آ جاتی ہے اور آپ کی دعائیں سیدھی عرش الہی پر سنی جاتی ہیں۔ اللہ پاک فرماتا ہے، اللہ نور ہے آسمانوں اور زمینوں کا۔ جب آپ اس صورت کے ذریعے اللہ کے نور سے جڑ جاتے ہیں تو آپ کی زندگی سے مایوسی کے بادل ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھٹ جاتے ہیں۔ وہ مسائل جو کل تک آپ کے لیے پہاڑ بنے ہوئے تھے وہ مٹی کے ڈھیر نظر آنے لگتے ہیں۔ یہ سب اس لیے ہوتا ہے کیونکہ آپ نے کائنات کی سب سے قیمتی چیز یعنی اللہ کا قرب حاصل کر لیا ہوتا ہے۔ یہ عمل دراصل ایسی چابی ہے جو بند دروازوں کو کھولتی ہے اور آپ کو وہ کچھ عطا کرتی ہے جس کا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے سچے بندے سے کیا ہے۔ انشاءاللہ جب آپ اس یقین کے ساتھ یہ عمل شروع کریں گے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور وہ مجھے سب سے قیمتی چیز سے نوازنے والا ہے، تو آپ خود اپنی آنکھوں سے معجزات دیکھیں گے۔ یہ آپ کی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہو سکتی ہے۔ محترم ناظرین، قرآن پاک کی یہ تاثیر ہے کہ انسان کی تقدیر کو بدل دیتا ہے۔ جب آپ فجر کی سنتوں کے بعد اس مبارک کلام کو اپنا وظیفہ بنائیں گے تو آپ کو وہ سکون ملے گا جو بڑے بڑے بادشاہوں کو اس کے تخت پر بھی نصیب نہیں ہوتا۔ اللہ پاک ہمیں اس نورانی راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جن پر اس نے اپنا خاص فضل اور انعام نازل فرمایا ہے، آمین۔ یہ وہ دولت ہے جو مرنے کے بعد بھی ختم نہیں ہوگی بلکہ جنت کے اعلیٰ درجات میں آپ کے کام آئے گی۔ محترم ناظرین، اب ہم اس عظیم الشان عمل کے اس آخری مرحلے پر پہنچ چکے ہیں جہاں ہم آپ کو وہ طریقہ بتائیں گے جو آپ کی تقدیر کے بند دروازے کھول دے گا۔ جیسا کہ ہم نے آپ سے وعدہ کیا تھا، عمل کی برکت سے اللہ پاک آپ کو وہ قیمتی چیز عطا فرمائے گا جو زمینوں اور آسمانوں کے نور سے بھرپور ہوگی۔ یاد رکھیے، یہ وہ وقت ہے جب کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی رحمت کا گواہ ہوتا ہے۔ آپ نے اس عمل کو 9 سے 12 ربیع الاول تک روزانہ فجر کی 2 سنتوں کی ادائیگی کے بعد فوراً بات کرنا ہے۔ یہاں ایک اہم بات نوٹ کر لیں، سنتیں گھر میں پڑھنا مرد کے لیے زیادہ افضل اور اجر کا باعث ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ اپنے گھر کو قبرستان نہ بناؤ بلکہ ان میں نوافل اور سنتیں ادا کرو۔ اگر آپ گھر میں سنتیں پڑھ کر مسجد جاتے ہیں تو یہ سنتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عین مطابق ہے، ورنہ آپ مسجد میں بھی سنتوں کے بعد وہیں بیٹھ کر یہ عمل کر سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، عمل کا آغاز آپ نے 7 مرتبہ درود پاک سے کرنا ہے۔ درود پاک عظیم عبادت ہے جس کے بارے میں اللہ رب العزت کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو مجھ پر ایک بار درود بھیجتا ہے اللہ رب العزت اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے آپ کی دعا کی قبولیت کے امکان بڑھ جاتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کو اس کے ذاتی نام یا اللہ سے 100 مرتبہ پکارنا ہے۔ جب آپ یا اللہ کہیں گے تو آپ کے ذہن میں یہ کامل یقین ہونا چاہیے کہ کائنات کی ہر طاقت اور ہر شفا، ہر رزق اور ہر قیمتی نعمت کا مالک صرف وہی ہے۔ آپ کی بیماری، آپ کی تنگ دستی، آپ کی گھریلو پریشانی، سب کچھ اللہ کے کن کا محتاج ہے۔ جب آپ 100 بار اللہ کو اس کے ذاتی نام سے پکار لیں تو اب باری آتی ہے اس معجزاتی صورت کی جس کا ہم نے ذکر کیا تھا۔ اب آپ نے نہایت دھیان، توجہ اور محبت کے ساتھ 7 مرتبہ سورۃ فاتحہ کی تلاوت کرنی ہے۔ ہر بار آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے آغاز کرنا ہے اور آخر میں آمین پر ختم کرنا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب آپ براہ راست اپنے رب سے کلام کر رہے ہوں گے۔ اس وقت آپ کا دل دنیاوی خیالات سے پاک ہونا چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ 7 بار سورۃ فاتحہ مکمل کرنے کے بعد اپنے گناہوں سے سچے دل سے توبہ کریں کیونکہ توبہ سے دل کا زنگ دھل جاتا ہے اور دعاؤں میں اثر پیدا ہوتا ہے۔ اگر فرض نماز میں وقت باقی ہو تو وہیں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگے، ورنہ فجر کے فرض ادا کرنے کے فوراً بعد اللہ کے حضور اپنی حاجت رکھیں اور دنیا کی قیمتی چیز چاہے وہ گھر ہو، گاڑی ہو، رزق کی فراوانی ہو یا اولاد کا سکھ اللہ سے مانگے کیونکہ اس کے خزانے کبھی ختم نہیں ہوتے۔ محترم ناظرین، ربیع الاول کا مہینہ رب کا محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مہینہ ہے اور اس مہینے میں اپنے رب سے تعلق مضبوط کرنا پورے سال کی برکتوں کا ضامن بن جاتا ہے۔ دنیا کی قیمتی چیزوں کی تمنا کرنا کوئی بری بات نہیں بشرطے کہ وہ اللہ سے مانگی جائے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی مثال ہمارے سامنے ہے۔ عرب کے وہ لوگ جو بکریاں چرایا کرتے تھے اور غربت کی زندگی بسر کرتے تھے، جب انہوں نے اللہ رب العزت سے اپنا تعلق مضبوط کیا اور یقین کے ساتھ، تو اللہ نے کیسر و کسریٰ کے تخت ان کے قدموں میں ڈھیر کر دیے۔
یہ وہی اللہ ہے جو آج بھی موجود ہے، بس کمی ہمارے یقین میں ہے۔ جب آپ کا یقین پختہ ہوگا تو اللہ آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے گا جس کا آپ نے خواب دیکھا تھا۔ وہ زمین اور آسمان کا نور دراصل وہ برکت ہے جو آپ کی زندگی کے ہر شعبے کو منور کر دے گی۔ آپ کی جھولی چھوٹی پڑ جائے گی لیکن اللہ کی دی ہوئی نعمتیں اور وہ قیمتی سکون کبھی ختم نہیں ہوگا۔ ربیع الاول کی ان مقدس گھڑیوں میں یہ عمل اللہ والوں کا بتایا ہوا نہایت طاقتور اور آزمودہ وظیفہ ہے۔ اسے 9 سے 12 ربیع الاول تک اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ انشاءاللہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ کیسے غیب سے آپ کے راستے بنتے ہیں اور کیسے دنیا کی ہر نعمت آپ کے قدم چومتی ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ یہ قیمتی معلومات دوسروں تک بھی پہنچے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ایسے ہی ایمان افروز وظائف ملتے رہیں۔ آج کا سوال، سورۃ فاتحہ کی کل کتنی آیات ہیں؟ اپنا جواب کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں تاکہ ہمیں آپ کی دلچسپی کا علم ہو سکے۔ اللہ پاک آپ سب کی تمام جائز دعاؤں کو ربیع الاول کے ان مبارک دنوں کے صدقے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور آپ کو دنیا اور آخرت کی سب سے قیمتی نعمتوں سے مالا مال کرے۔ آمین یا رب العالمین۔